غالب کی انفرادیت اور ان کا مقام و مرتبہ لوگوں نے ان کی دنیا سے رحلت کے بعد جانا اور اس کا اعتراف بھی کیا، لیکن اقبال کے بعد جس شاعر کو جیتے جی لوگوں نے سر آنکھوں پر بٹھایا، جن کی مقبولیت کا سکہ آج بھی رائج ہے اور جو رومان اور انقلاب کے سنگم پر بغاوت و احتجاج کی علامت کے طور پر موجود ہے، وہ فیض احمد فیض ہیں۔ وہ ایک باکمال شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ بے مثال نثر نگار بھی تھے۔ اپنے منفرد اسلوب کے ساتھ آج بھی ان کی شخصیت اور شاعری اردو ادب کی تاریخ کا ایک روشن باب ہے۔ فیض نے 13 فروری 1911 کو سیالکوٹ کے ایک معزز گھرانے میں آنکھیں کھولیں۔ شعر و ادب سے لگاؤ میں گھر اور آس پاس کے شعر و سخن کے ماحول کی کارفرمائی کے علاوہ فیض اس کا سہرا گھر سے متصل ایک کتابوں کی دکان کو دیتے ہیں، جہاں کتابیں کرائے پر ملتی تھیں۔ فی کتاب 2 پیسہ کے کرائے پر ملنے والی ان کتابوں نے بچپن میں ہی فیض کو تمام شعری و نثری اصناف کا شہدا بنا دیا۔ شوق حد سے بڑھا، شکایت والد تک پہنچی۔ والد ادب دوست انسان تھے، انہوں نے بغیر کسی خفگی کے مغربی ادب پڑھنے کو کہا اور فیض کے لیے معرفت کا ایک اور دریچہ کھل گیا۔ فیض نے جس وقت شاعری کا آغاز کیا، اس وقت رومانوی تحریک کا دورہ تھا۔ اختر شیرانی، جوش ملیح آبادی، جگر مراد آبادی اور فراق گورکھپوری کا شہرہ عام تھا۔ اپنی ابتدائی شاعری میں فیض نے کچھ تو ان کا اثر قبول کیا اور کچھ عشق میں ناکامی نے سونے پر سہاگا کا کام کیا، اور فیض نے واردات قلبی کو غزل کے سانچے میں ڈھال کر پیش کر دیا۔ اسی دوران وہ سجاد ظہیر، ڈاکٹر رشید جہاں اور ترقی پسند تحریک سے وابستہ دیگر ادبا کے حلقہ اثر میں آئے، اور ان کی شاعری کے رومانوی رنگ نے احتجاج و بغاوت کا آہنگ اختیار کر لیا۔ وہ نرم لہجہ جس میں عشق کی سرشاری، فراق کی تڑپ، چاہت و محبت کا دلاویز اظہار اور باد نسیم کی سی نزاکت اور وارفتگی تھی، جب تلخی ایام سے دوچار ہوتا ہے، زمانے اور حالات کی تلخیوں کو قریب سے دیکھتا ہے تو تڑپ اٹھتا ہے۔ وہ شاعر جو اب تک محبوب سے یوں مخاطب تھے: اس قدر پیار سے اے جان جہاں رکھا ہے، دل کے رخسار پہ اس وقت تیری یاد نے ہاتھ، یوں گما ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق، ڈھل گیا ہجر کا دن، آ بھی گئی وصل کی رات۔ مالک و مزدور کی آویزش اور ظلم و استحصال، کوچہ و بازار میں بکتے ہوئے، خاک میں لتھڑے ہوئے، خون میں نہلائے ہوئے جسموں کو دیکھ کر ان کا دل بے اختیار پکار اٹھتا ہے: اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا، مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مانگ۔